अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। वीडियो का आगाज एक शेर से करूंगी आज। बेटियां सबके मुकद्दर में कहाँ होती हैं, बेटियां सबके मुकद्दर में कहाँ होती हैं, रब को जो घर हो पसंद वो तो वहाँ होती है। बेटी का लफ्ज़ बोलते ही दिल मोहब्बत से भर जाता है। हमारे प्यारे नबी कि अपनी बेटी मौलाना फातिमा ज़हरा से मोहब्बत किसी से ढकी छुपी नहीं। आप हमेशा फरमाते थे कि फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। जब मौलाना फातिमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाती तो आप मोहब्बत से खड़े हो जाते। आपका ये अमल जो है, रसूलुल्लाह का ये जो अमल है, हमें क्या सिखाता है। हम नॉर्मली किन लोगों के लिए खड़े होते हैं। नॉर्मली हम जब हमारे घर में कोई मेहमान आता है तो उसको ग्रीट करने के लिए उसके एहतराम में, उसकी मोहब्बत में खड़े हो जाते हैं। तो आपका ये अमल हमें ये सिखाता है कि बेटियां कितनी काबिल एहतराम हैं, काबिल मोहब्बत हैं, लेकिन बेटियां मेहमान हैं। जब एक माँ किसी बेटी की अपनी परवरिश करे तो वो ये सोचे कि मैं एक बीवी और एक माँ की परवरिश कर रही हूँ। बेटियों को सबसे पहले जो चीज़ सिखानी चाहिए मेरे ख्याल में वो है उनको शर्म और हया का सबक देना है। सबसे पहले हमें उन्हें ये सिखाना है कि बच्चियों में हया और शर्म का अंसर ज़रूर होना चाहिए। किरदार बा किरदार बेटी को होना चाहिए। बहुत बार ऐसा होता है बच्ची का लिबास, उसे सबसे पहले ये तालीम होनी चाहिए कि उसे किस तरह का लिबास पहनना है, किस तरीके का अपने आप को प्रेजेंट करना है लोगों के सामने। बेटियों को बहुत बार ऐसा होता है कि बच्चियां जब छोटी होती हैं तो हम अमूमन उन्हें ऐसे कपड़े पहना देते हैं जो कुछ थोड़े नामुनासिब से होते हैं और ये सोच के कि अभी तो छोटी है। लेकिन इससे क्या होता है कि बच्चियां उन लिबास को नॉर्मल समझ के वो चाहती हैं कि जब वो बड़ी हो जाएं तब भी वो इसी तरह का लिबास पहने। लेकिन बच्चियों को वक्त आने पे ये ज़रूर पता होना चाहिए कि किस तरीके का लिबास उनके लिए ज़्यादा मुनासिब है। बेटियों को सुघड़ बनाएं, उन्हें घर के कामकाज की तालीम दें, उन्हें सिखाएं कि घर के कामों को, पढ़ाई भी कर रही हों तो उन्हें सिखाएं कि पढ़ाई के साथ साथ घर को किस तरह मैनेज करना है। घर में अगर दादा दादी हैं तो उनका एहतराम करना सिखाएं। बहुत बार हम देखते हैं कि क्योंकि माँ की जो है अपनी सास के साथ नहीं बन रही होती है तो अपनी बेटी को भी दादी की खिलाफ बातें वो करती रहती हैं। अमूमन औरतों की आदत होती है कि अगर उनकी अपनी कोई सास से अनबन हो जाती है तो अपनी बेटी को बात करती हैं। तो बेटियों को ऐसा लगता है कि जो दादी है या जो मेरी माँ की सास है वो हमारी लाइफ में इंटरफेयर कर रही है। तो वो जो इंटरफेयर उसको लग रहा है, तो जब वो अगले घर जाएगी तो वो जो उसकी सास उसके साथ जो है, अगर कभी उसे समझाएं कि अगर अगले घर जाके आपने किस तरह अपनी सास के साथ रहना है, घर के बुजुर्ग का एहतराम करना उसे सिखाएं, ताकि अगर आगे जाके उन्हें अगर उसे अपनी सास की कोई भी बात बुरी भी लगे तो उसे पता हो कि कितना तहम्मुल और कितनी अक्लमंदी से उस सारे मामलात को उसे हैंडल करना है। बच्चियों को अच्छी ग़िज़ा खाने की आदत डालें। सेहतमंद एक आजकल देखते हैं कि बच्चियां अमूमन जो है खाने की थोड़ी चोर होती हैं, खाना नहीं खाती हैं प्रॉपर तरीके से। नूडल्स या फास्ट फूड, इस तरीके के फूड्स उनको ज़्यादा पसंद आ रहे होते हैं। और लेकिन ये सारी चीज़ें उसे जिस्मानी तौर पर अंदर ही अंदर कमज़ोर कर देती हैं। खुराक का ठीक से ना लेना छोटी उम्र से ही वो अंदर ही अंदर उसे इतना कमज़ोर कर देता है, क्योंकि बेटी को आगे जाके खुद एक तख्लीक के मरहले से गुजरना है। इसीलिए हम आजकल देखते हैं कि 85% जो है डिलीवरीज जो हो रही हैं वो सिजेरियन होती हैं। एक जो कुदरती तरीका है वो भी नहीं हो पा रहा है। कहीं ना कहीं इसकी वजह बच्चियों का जिस्मानी तौर पर कमज़ोर होना भी है। तो कोशिश करें कि बच्चियों को अच्छी ग़िज़ा खाने की आदत डालें। अच्छे प्रॉपर फूड जो है, एक न्यूट्रिएंट बैलेंस डाइट लेने की आदत होनी चाहिए। हर तरीके का खाना वो खा लेती हों, ताकि क्योंकि एक सेहतमंद माँ ही सेहतमंद जो है बच्चा पैदा कर सकती है और अपने घर को भी ठीक से चला सकती है। बेटियों को ये सिखाएं। आजकल ये हो गया है कि
مائیں جو ہیں اپنے شوہروں کی برائیاں بھی اپنے بیٹیوں کے پاس کرتی ہیں. یعنی اگر میاں بیوی میں کوئی انبن ہو جاتی ہے تو ظاہر ہے کہ شوہر کو تو کچھ اتنا نہیں کہا جا سکتا ہے, تو وہ سارا فرسٹریشن جو ہوتی ہے وہ اپنی بیٹیوں کے سامنے ظاہر کرتی ہیں, بیٹیوں کے پاس کہتی ہیں. لیکن وہ یہ بھول جاتی ہیں کہ اس بچی کے لیے اس کی دنیا میں جو مرد کے نام پر جو شخص اویلیبل ہے وہ اس کا باپ ہے, اس کا بھائی ہے. اس کے علاوہ اب اگر آپ اپنے شوہر کی برائیاں اس بچی کے پاس کرتی ہیں تو وہ اس کے دماغ میں اپنے لائف پارٹنر کو لے کے بھی کچھ خدشات ایسے پیدا ہو جائیں گے. جب وہ آگے جائے گی, شادی کر کے جائے گی, تو وہ کہیں نہ کہیں انہی باتوں کے تناظر میں اپنے ہسبینڈ کو بھی دیکھے گی, اسی اینک سے جو آپ نے اسے پہنا دی ہے بچپن میں, اسی اینک سے وہ اپنے شوہر کو بھی دیکھنا شروع کرے گی. تو کوشش کریں کہ اگر آپ میاں بیوی میں کوئی انبن ہو بھی جاتی ہے تو کم از کم اپنی بیٹیوں کے سامنے ظاہر نہ کریں, یا بیٹیوں کے سامنے ان کے باپ کی برائی نہ کریں, تاکہ ان کا جو امیج ہے ایک آدمی کا, ایک شوہر کا, اس کے دماغ میں ہمیشہ اچھا بنا رہے. آج کل کے معاشرے میں بہت زیادہ عام ہو گیا ہے لڑکے لڑکیوں کا دوستی کرنا. لڑکیاں بہت ہی نارملی کہتی ہیں کہ لڑکے ہمارے دوست ہیں. حیرت کی بات یہ ہے کہ ہم بظاہر کہتے ہیں کہ ہم ایک اسلامی معاشرے میں رہتے ہیں, لیکن کچھ چیزوں کو ہم نے ہمارے معاشرے میں اتنا نارمل کر دیا ہے کہ معاشرہ جس تنزلی کی طرف جا رہا ہے اس کی بہت ساری وجہوں میں کہیں ایک یہ بھی ہے کہ ہم نے جن چیزوں کو نارمل کر دیا ہے, ہمارا مذہب ان چیزوں کی ہمیں اجازت نہیں دیتا ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ کی بیٹی کو ایجوکیشن میں پڑھ رہی ہو, کالج میں, اسکول میں, یونیورسٹیز میں, انفارمیشن تو اس کے ساتھ جو اس کے اسٹوڈنٹس اس کے پڑھتے ہیں, کلاس میٹس ہیں, اس کے کولیگس ہیں, یا وہ جہاں جاب کرتی ہے وہاں اس کے جو کولیگس ہیں, ہو سکتا ہے ان کے ساتھ انفارمیشن ایکسچینج کے طور پہ یا کسی کام کرنے کے طور پہ, سبجیکٹ کچھ باتیں شیئر کرنے کے طور پہ تو ان سے بات چیت ہو سکتی ہے, لیکن وہ دوست نہیں ہو سکتے. آپ کے بیٹیوں کو یہ بالکل کلیئر سمجھانا ہے کہ لڑکے جو ہے ہمارے محرم رشتے ہی ہمارے اپنے ہوتے ہیں, ہمارے خود سگے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جو منہ بولے بھائی ہیں یا یہ جو لڑکے ہم دوست بنا لیتی ہیں بچیاں, کسی طرح بھی مناسب نہیں ہے. کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ ماں باپ جو ہے اس بات کو لائٹ نارمل لیتے ہوں, یا آپ اپنے آپ کو براڈ مائنڈیڈ کہتے ہوں کہ ہم ایسی سوچ کے نہیں ہیں, لیکن جب بچی اگلے گھر جائے گی تو ہو سکتا ہے کہ اس کے شوہر کے لیے یہ سب نارمل نہ ہو, اس کے لاس کے لیے یہ سب نارمل نہ ہو. تو یہی باتیں چھوٹی چھوٹی پھر آگے جا کے بگاڑ کا باعث بنتی ہیں, گھر کو خراب کرنے کا باعث بنتی ہیں. تو بچیوں کو چھوٹی ایج سے ہی یہ ساری باتیں بھی سکھا دینی چاہیے. اپنی بچیوں کو تحمل, ایثار, قربانی, صبر کا درس ضرور دیں, لیکن بیٹیوں کو یہ بھی ضرور سکھائیں کہ کب ہر ایک چیز کی ایک لمٹ ہوتی ہے. بیٹیوں کو یہ ضرور بتائیں کہ اگر وہ فزیکلی یا مینٹلی ابیوز ہو رہی ہوں تو اس بچی میں اتنی جرت آپ نے ضرور ڈالنی ہے کہ وہ کہہ سکے کہ اٹس انف, اب بہت ہو گیا. تو اسی لیے بیٹیوں کو چاہے وہ سسرال جا کے نہ کمائیں, شادی شدہ ہوں اور نہ کماتی ہوں, لیکن ایٹ لیسٹ ان میں کمانے کا پوٹینشیل ضرور ہونا چاہیے. ان میں ایجوکیٹ کریں, انہیں اسکل سکھائیں, تاکہ وہ بچیاں صرف اس خوف سے کہ اگر خدا نہ کرے, اللہ نہ کرے, کبھی ایسے اس کی زندگی میں حالات آ جائیں کہ جہاں پہ اسے لگے کہ شاید اب اس کا اپنے شوہر کے ساتھ گزارا نہیں ہو سکتا ہے یا وہ نہیں رہ سکتی ہے, تو وہ صرف اس ڈر سے مار نہ کھاتی رہے یا اس خوف سے مینٹلی ابیوز, مینٹل ٹارچر نہ برداشت کرتی رہے کہ اگر میں اپنے شوہر کے گھر سے نکلوں گی تو اپنے ماں باپ, بھائی بہنوں پہ بوجھ بن جاؤں گی. اپنی بیٹیوں کو ایجوکیٹ ضرور کیجیے, انہیں اسکل ضرور سکھائیے, انہیں ہمت اور جرت ضرور دیجیے. اپنی بیٹیوں کو باڈی شیمنگ مت کیجیے, ان میں احساس کمتری پیدا مت کیجیے. اپنی بیٹیوں کو بہت بار میں نے دیکھا ہے مائیں جو ہیں بچیوں کے رنگ کو لے کر یا ان کی فزیک کو لے کر بھی بچیوں کے سامنے ہی یا ان کے منہ پہ ہی ان کو کہہ رہی ہوتی ہیں. تو خدارا ان میں یہ ساری احساس کمتری مت ڈالیے, انہیں ایک کانفیڈنٹ اور ایک ایسا شخصیت انہیں بنائیے, ایسی شخصیت بنائیے کہ جو جہاں پہ بھی رہے, چاہے آپ کے گھر میں رہے تب بھی قابل فخر ہو,
اور جب اپنے سسرال میں جائے تب بھی قابل عزت اور قابل قدر مانی جائے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر سبسکرائب کیے بغیر چینل دیکھ رہے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ آخر میں یہی دعا ہے کہ اللہ ہر بیٹی کا نصیب بہت بہت اچھا کرے، آمین۔ چلتی ہوں، اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔